نستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا خير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها ألا وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى بعدما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله قال من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها وإن سألني لأعطينه. أو كما قال عليه الصلاة والسلام
وصل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اجرنا من النار. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت إنك على كل شيء قدير. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا فرضا إلا أديته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. بدلت دلتي
مش بجمع بانبان بان النفس امس شخصس من الله رب العالمين يبو كاميا الله رب العالمين هم كامي بيها زباد كي اخشر كي انسان كي بول كس كاميا كاميا بوسو انسان يمفان النفس كو باك مگر رب العالمين هم سوتي كي نفس كي بول كس باك الله رب العالمين فرما وذكر اسم ربه فصلى يم رب العالمين سنا يا تو ببر نماز اخو رب العالمين سنا يا ببر نماز ام الشخص سن الله رب العالمين مش كام يا ام الش الله رب العالمين سن سرك كي شو كام يا بي جو كام يا گو اش پانس پانس اندر وچھن کہ ام سات اس محاسب کرو پانس پانس مس اس وچھن کہ یمن دون چیزن پر چھ اس اتران اس رب العالمین نون کہ ودا کا راستہ کہ ان چ اللہ تعالی سو ناو یا تھا یا ان چ اللہ تعالی سو یا تھا ناو نش مراد چھ سر چھ نہ اللہ ناو یا تھا بلکہ یہ چھ مراد کہ اللہ رب العالمین چھ اس یاد تھا ہر کن جناس یہ دن تیرے آس یہ ہر کن جناس پر اللہ رب العالمین یاد تو دوئی بس نمرس پر چکت فاس اللہ وہ ضروری کہا چھو ام سات ام اس ہر کن جناس پر اللہ رب العالمین یاد روز نماز پر ام اس انسان عزیز ہوں دے گو گوڑنی کی شرط اس مزلی کامیاب بیسے کہ یہ یاد ناو تھا دے یہ چھے ام اس اللہ رب العالمین صاحب کا ہجران تاکہ کس کا کل حس دیوان یس امس ڈیرکت یس وان امس ڈیرکت یہ دوانان چھے سیوات مستقیم یس سلسل زبردست وقت ایمان نائم جنت اسلام اگر اس اے یہ ہے آن پوائنٹ رب العالمین سنناو یس رب العالمین نور اگر اس ایت ایک چیز اس پر عمل کرو کہ اشو رب العالمین سننا او یاد تھا نا ممکن چو آخ انسان گیس زور اثر مبتلا نا ممکن چو آخ انسان گیس بدگری پس مبتلا کہ اس رب العالمین سننا او یاد جائے اور اتمز اخ ناو اس مز گیسے نیم زجیز آسی ات یاد اس مز گیسے نیم زجیز آسی اللہ تعالیٰ سنس امید تگیسے نیم آسی اللہ تعالیٰ سن خوف تے کسی مساس دنبوی چیز چھ لائز پر ملزوم یمسات دیم دنبوی چیز یاد تھائے یمسات دی اللہ تعالیٰ سن یاد اس کران امس انسان سنی یاد کرن چھ درست ندگو یہ تھائے امید یو مثال امس بات گناہ کا پرموت امس پہ اللہ تعالیٰ یاد مگر سوچ بانی دنبوی اللہ تعالیٰ کہنا گو انسان امید چھے امس پر گاہے یہ ہے کہ نہیں امس پر جو ایک کی دویم چیز ونکھائی خوف ہوئی ہو پچھن صحیح کی خوف سوچ امید امس اس پر ایسے اللہ رب العالمین ابتدا صدر قرآن صدر بڑھ چی ہوئی چیز اشنا الحمدللہ رب العالمین سورة الفاتحہ سورة نمخ گو ایشہ اس رب العالمین یہ بھی چیز اشنا الحمدللہ رب العالمین حمد بیان مگر دوی بس چیز الرحمن الرحیم سو چھ سو رب گوچھے اس کرن الوہیت ذکر کہ سو چھ سو رب اس تمام عالمین ہم رب چھو مالک چھو گو ہمیں اعتراف چھ اس کرن دوی چیز الرحمن الرحیم اخبر سو سانکت امید سو چھ رحمن سو چھ رحیم رحمن یس چھو اس چھو دنیا اس خدر تمام لوکن خدر یہ رحمت یسو یہ چھ دنیا اس مز تمام لوکن کو چاہے ہندو چاہ مسلم چاہ یا بی کن مذہب اس کا تعلق تھا اور مال خول چاہ یہ رحمان چاہ ہر ایک اس پرکیس کہ رحمان چاہ اللہ رب العالمین ہر کو اسم کو مگر رحیم یسو یہ چھ خاص اللہ تعالیٰ سے مندل خطر قیامت کی رو محشر کس مادر سانہ آخرت کی دو ایش رحیم تمن کو گو ایش سانی خطر امید مگر دریم چیز مالکی یوم الدین مالکی یوم الدین یس اللہ رب العالمین پاگا جازلی کی دو
بدن سازنک دون مالک آسی یمسز ملکیت دباب آس ہس یت چیز کن کہ دنیا اندر واریا دعوی کر حالانکہ دنیا اندر اللہ رب العالمین مالک دنیا کی دنیا تمام اس اللہ تعالیٰ سن ملکیت مگر یہ مال کر پانس کن منسوخ یہ مون مال دہ ساس وہ ساس کروڑ روپیے یہ اتھ کر پانس کن نسبت حالانکہ یہ ذہنس مجھ یہ سوری زمین زراعت یہ سوری رب العالمین مگر ونان دنیا اندر یہ پلوین سن زمین یہ پستوین سن زمین گو اشن پانس کن منسوخ یہ کر مگر زاننے باوجود مگر آخرت کیا آسی آخرت آسی اوی و رب العالمین مالک یوم الدین یہ پتہ کہ اللہ رب العالمین سن یہ سوری عالم مگر تج آس خاص طور تک یہ ون لمن الملوک اليوم دنیا بادشاہ کت این الجبارون این المتکبرون سرکش کت متکبر روح کت دنیا بادشاہ کت تم یہ برو از کس بادشاہ سوشن تم از کس مالک سوشن تم اوی اہم سال خطر خوف مالک یوم الدین گو اشی آخرت الدہ یاد تھا گو یم سال تس رب العالمین یاد چھ تھاون تہ من گژھن سہ چیز ضروری آسن اکھ گژھس خوف آسو دویم چیز گژھس امید آسو از دپنا اشی امید غالب اللہ رب العالمین کر معاف اشی اتھ سہ سہ دن تھاون یاد کہ روز قیامت کے دوہ شاہ اس ایم چیز حساب پتہ یتن تس آسو سوال چھ نہ پتہ سپدان سوال چھ پیدا سپدان کہ اس کرو پنہ ست کاروبار اس یا پنہ ست عہدس کن تہ قسم کاغذ اس تلو کا غلط قدم سوال چھ پیدا سپدان مالی مرغو چیز کس نے ساتھ یہ ہے کو مدہ کا رسم کہ یہ رب العالمین یاد یہ رب العالمین یاد ہو حالائے کی کلم چھ لاکھ مگر پنہ ست کلم سند چوار یہ زیادہ معنی اس نے صرف یاد ہی اٹھا ہوں کہ بلکہ جو حقیقی مان ہے اللہ رب العالمین یاد تھا تجارت آسا کرا از گیس یاد کن سورة النور چھ آج رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ تم لوگ ایمن لوکن نا یہ تجارت یہ خرید و فروخت کرو رب العالمین سے ذکر نشگاہ چکارا تم نبنا فلاح کرو بکتا چھ خریدار ایمان کہا کرو اسی ہر چیز پات پڑھو پات مچھو اس نماز وہ نماز شریف پڑھ کر اس دوان کی نماز شریف کا مانا تھا اور عدل کی ہندگی ایک ساتھ یوں کیوں ایمان آسے ایمس پیز پانس پانس محاسب کر کہ اسے آخ دور شو سن گزرے ہو ایک ساتھ یہ دور روز ایک ساتھ آخ انسان ایمس بکاندار اس مشو سیوان اور ایم پتہ اس دوان میں شیئی دیل پھلو ایم چیز میں مست ایم چیز میں ایم پتہ اس تولن تھی یوان وہاں اس یوان ایم پتہ میزان پتہ تولن اور ایم پتہ آسا یہ میں سراکن جس یہ اس تولن آسا یا کوئی اس گسر آزان اجو اس یوان پتہ ہوئے آیت پر رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیت عن ذکر اللہ وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ایم ساتھ یہ ہوئی آیت اس یوان پر یہ موش دروئی چیز دروئی اس اک بڑاون موش یس اخ پران وول یس دیوان وول چیز آسن یس نن وول چیز آسن دونوں اس اتنا سے اخ پتہ تھا اور اس یہ سامان اسی طرح پر پاس کچھ دیوان پران اور اللہ تعالی سن یا اس میں اس مشغول بس جی شو رب العالمین سن یا یہ ہے کو وعدہ کا اس رب بھی فصلا مگر اللہ رب العالمین کا ہم سن بل تؤثرون الحیات الدنیا مگر یہ لوگ کیا چکران ایمان اس آخرت اس ترجیح دی مگر ایمان اس دنیا اس ترجیح دی ایمان اس آخرت اس ترجیح دی مگر آخرت روی تیم ساک تیم آخرت یاد رو کی ہی تی ایمان اس کا ترجیح دنیا اس تھوڑا سا مزہ کھر تھوڑا سا عزت کھر تھوڑا سا کمائی کھر تھوڑا سا نفع کھر آخرت کو نفع کری مو برباد آخرت کو خوید کری مو برباد یورچ رب العالمین سنات حی علی الفلا یورچ اس آن صور آسم کمالی تورا سمز آسم یورچ کسر حی علی الفلا یورچ آسم آن انسان گنا گری مز مز واقع تورا تورا سا لطف خطر چی رب العالمین سنات ترک کرا
مردو حضرون الحیات الدنیا آخرت کی زندگی نسبت چین دنیا چی زندگی دیوان ترجیح یم چی مقدم تاوان دنیا مگر رب العالمین سب کامون کیا شو یمن چی یہاں کیا سمجھتا رہا اسی لوکن چی یہاں کیا سمجھتا رہا والآخرت خیر و ابقا آخرت یسوس چی زیادہ بہتر دنیا کھود کی اندر جو بہتر چا آخرت بلکہ خیر لفظ میں امروح کے وہ مت کے خیر چھو امروح اسم تفضیل چھو آخر کی انتی چھو پانے اسم تفضیل کہ ساروی خود زیادہ بہتر ساروی خود زیادہ بہتر چھو آخرت و ابقا آپ کو بہتر دورین چیز و ابقا یس باقی روز بھی یس دار الخلد یس دار البقا دار الخلد چھو استاد گارس مانان یس ہمیشہ روز بھی دار البقا چھ استاد کر اسمان اس باقی روز گل چھ اس یل کہ زم دنیا اشو دار فنا ہم فنا اشو دار قرار دار فنا چھ یس فنا گتو یم چھ نعمت زائل گتو وای ختم گتو وای کوتا کی مز تلو اس کوتا کی آرام تلو اس مگر آخر کار چھ اس اللہ تعالی اس رو برو کھڑا گسو اللہ تعالی اس نزدیک کھڑا گسو مز تلو کو بوز ایشو آرام کر کو بوز فوج تل کو بوز مگر سر گیسس اللہ رب العالمین سن یہ فرمان یاد روز مالک یوم الدین کہ دعا چھ سن یہ وول یم سات اسیمن تمام نعمتن اس پر سورۃ التکاثر اس اللہ رب العالمین چھ فرمان ثم لا تسالن یوم عن النعیم کہ صدق چھ یہ وول کہ ایکس نعمت متعلق یہ سوال کر ایکس نعمت مولی صاحب شو وین کر احد آمد دن یہ شو جسارت کرن لوکر بوٹن کھڑا گسن امس یت نعمت متعلق سوال کر اخلاص سان اس کا دعوت دیون کن تو اس کا بنا لوگ کیسے مانے واہ واہ نہ مولی صاحب چھا تقریر کرن بول کن کی مولی صاحب چھا زبردست کن کی پنڈو کہو سے چھا امس تاگر متاثر کرن کن کی اور مقتدین تی سوال کر مقتدین تی سوال کر رہا نعمت اسے چو سی بوز ران ات پوٹ تت پوٹ پانوس گناگار پانوس خطاکار مگر اللہ رب العالمین اس اسم اس کو مہن تیجی سے اس دعوت ہاتھ نہ ہوئی اس سے بوزت یہ کہت اس سے یہ حق بوزت امت کوتا اترے اوسا چو اس خط من کہتن محاسب کران کن کہیں گے چو اس خط من کہتن پر گورو فکر کران کن کہیں گے کن چو سو دبان نہ یہ اور گھنٹ آپ گھنٹ گس نکھ واسن نماز پڑھو وقت دنیا یہ اس ونان چھ ایک کل موزن بے کل پائے یہ سان زندگی میں سہارت گس سہارت گس نہ اس گسن کی ہند اوی چھ رب العالمین متعلق نہ رہے اش رب العالمین اندر بہترین چیز عطا کرے اور یہ ترو چیز اللہ رب العالمین اس ذکر چھ کر قران اس بطور خاص اللہ تعالیٰ سے نعمت چھ بے شمار مگر ترجیح سے جس مسندر یم بار بار اللہ رب العالمین ذکر چھ کرنے سورة العراف سورة نمبر سات آیت نمبر اکت کن شی اللہ رب العالمین چھ بیان کرا وَلَقَدْ ذَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ کی میں بنائی میں کر پودر جن تے انسان کثرت سان پور بوز جن تے انسان کرنا کثرت سان پود مگر کیم خود کرے پود سورۃ زاریات اس میں اللہ رب العالمین فرماون لیا بدو پن عبادت خود کرے پود مگر سورۃ الاعراف اس اندر رب العالمین فرماون لجحنم میں کریم جہنم خود پود جن تے انسان جہنم خود بنوئے گو اخ انسان سوچ کہ یہ انسان سے انسانیت سے ظلم جنن سے چی ظلم کہ اللہ رب العالمین فرماون کہ میں بنائی جہنم خطر مگر اللہ رب العالمین کو بیان یہ من بس حمد ترے چیز ترے اوسا بہترین نعمت کم خود کھان یہ رضای رب العالمین تم کیس کریں جہنم خطر پور تم کیس بنن جہنمی
تمن آسن رب العالمین تم چیز تھمت کہ تم ہیکن رب العالمین پزن مگر تم آسن غفلت اثر تم آسن اوائڈ کرن تم چیز تم آسن بوزن باوجود تہ بے خبر بن بے خبر بن بوزن باوجود تہ آسن تم غور و تدبر کران کہیں اللہ رب العالمین کرن یمن متعلق بایا کہ یوں ہی تراؤ میں بھی جہنم سین بلکہ تمن آسن تم برا اوصاف تمن آسن تم خطا پنو خطاؤ کے وجہ سے کیسے تم جہنم اللہ تعالیٰ کر رہے تمہیں پر ظلم کی پنو خطاؤ کی وجہ سے کیسے تم جہنم اللہ رب العالمین کا نمایا لہو قلوب لا یفقہون بہا گڈ چیز تمن آسن دل ادا کر تمن لوکن آسن تمن جنن تمن انسان آسن دل ادا کر لا یفقہون بہا مگر یہ دل سے تم سمجھان آسن گو اجن چھو نقت نیران کہ دل چھ اللہ تعالیٰ سوزمت دتمت کم خطرے سمجھن خطرے گو اخ چیز کہ دل آسن یمن عطا کرمت مگر لا یفقہون بہا یم آسن نہ سمجھان کی ایک مطلب چھو کہ یہ دل آس گئے ہوتا یا اس باقی تمام چیز سمجھان مگر سمجھن آسن اللہ رب العالمین سن توحید کی یا اس باقی تمام چیز سمجھان دنیا کے اعتبار آسی ویل یا سواری آسی ایڈوکیٹڈ آسی مگر رب العالمین آسی سمجھان رب العالمین سن دین آسی سمجھان کی رب العالمین سن شریعت آسی سمجھان کی اب تین آسی پا گو اب چیز دن چیز وَلَهُمْ أَعْيُنُ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا أَمِسْ آسِن مَا أُوشْ عَتَا كَرْمَسْ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا مَدَرْ يَاسْنِي مَا أُوشْ عَسِن بِشَانْ بِهِ أَمِكْ مَطْلَبْ شُمِكِي يَاسْنَا أُوشْ كَنْ كَوْدْ شِي مَا دَشِي مُشَاهِدَ كَرْنَ كَوْدْ رُوشْ مَا كَوْدْ يَاسْ بَاقِي تَمَامْ چِيز بِشَانْ مَدَرْ يَمِسْ حَقِيقَةَ صَدَرْ بُشُرْ أُوشْ يَمْ أُوشْ يَمْ خَوْدْرِ يَمِسْ اللَّهُ تَعَلَى حَقِيقَةَ صَدَرْ آسْ دِتْمَتْ یہ وشمہ خطرہ نہیں دیتا مزا آسن تے آسنی نکھان گئی اور شو سوچ ہے کہ رب العالمین ساکھ انسان پر اسم دل سوچ ہے کہ انسان ایک اس رب العالمین اس پر اسم اللہ رب العالمین چھ پاتا ہے ومن آیاتہ اللیل والنہار والشمس والقمر دو رات باقی نشانی یم تے دنیا سن رب العالمین تھام چھ ومن مخلوقاته السماوات السبع والارض السبع ومن فيهن الزمين اسمان زمين واسمان الزرميان يدشو بيسكس آية مباركة صدر رب العالمين كان بيان إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب تمام الدنيا سأدرش يمشي النشان يكمن خطر أولي الألباب أقل من الخطر هوشيار لكن خطر فائدہ تلن والن لوکن خاطر یمن آسن میں اوش جسمس مگر یمن اس کرشن فام اس یمن وچن اوس کیسے بے بچان گی آپ کو آیا تو نشان میں یہ وچ یہ نہ کو اس وچ ایسا کو دنیا میں سے کسی کس چیز اس پر غور و فکر کر اور رب العالمین کا کون رس آپ چیز ہے کون وچ یہ پر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تم کو نہ غور فکر اش بوز بوز ان گنت فی چا اس بوز بوز ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے سی تیمو کور نہ گورو تی ایم سا تیمو تارو کو اس بھو یہ کرو تو اس ایم سا تارو کا تو بھو یہ کرو تو اس ایم سا زون مش اختا مش تو بھو یہ کرو تو اس ایم سا تیم زائل گئے دو رب العالمین ہے کہ دو بن گورو اس کی گو یہ گورو فکر تمو سوچ کے رب کت ہے کس یہ سات اس سوچو کہ رب العالمین سن تلاش کرو اللہ رب العالمین چاہے سوچ کو رہا بس مت مانا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا کہ یس جدو جہد چکا رہا سالی ہدایت کھر اللہ رب العالمین سن ہدایت کھر جدو جہد چکا رہا کہ میرے سنیون ہدایت بپرزماؤن پنن حقیقی معبول اللہ رب العالمین کرم بایا فرماؤ لدین لنہ دیر نم سبولا اس سے تحض وط آسان فرماؤ مگر اس میں جدو جہدی کر اس میں اینو
تمنو يستعون عارزو يستعون سبت لك من يستعون قدرين شيء ولا أعين الله يسرى مغر أعين اسم زيجد كي أخ إنسان أخو سو إنسان يس أنبر إنسان جاء سمجا سو هيك نشان رب العالمين سيكون جدن و إن بخيز غورو فكر كرت الله رب العالمين سيكون رزمين بأخو سو إنسان يتس فنان جاي مشت بشت بسيرة غور كي يهيك رب العالمين سيكون قرآن متعلق ديني كتب اسلام چ کتب ہے کہ یہ مطالعہ کر اللہ رب العالمین سمور بھی کا سکے دنوئی چھ نا دین چھ اللہ رب العالمین کرم بیان ولہم آذان لا يسمعون بها یہ من اصل مکان دیکھ مگر یہ مکان کے احسن نے بوزان کی اے لو مطلب کیا ہو کام چھ اللہ رب العالمین دیوان بوز نہ کرتا یہ کام نہ بوز نہیں تے من کام نہ فائدہ کیا چھ ادم چھ سمان مطلب چھو یمو کانو کن یہ امس بوزن اوس تے آس نہیں بوزان کی تے آس نہیں بوزان کی امس اوس اسلام بوزن امس اوس اللہ تعالیٰ سن معرفت حاصل کر یمو کانو زیر اگر یہ آمہ اوس یا اگر یہ تا طاقت اوس اتھاوان کی ہن تو یہ ہے کہ ہاں اللہ تعالیٰ سن نشان یا وچت اللہ تعالیٰ سن آیات وچت امپد ہے کہ ہمیں گونو تا تکر کرت کی ہن ایم پتہ آسان ایم سن سوچ کی ایم اس یہ بوزن آمن ہوئی تم بوزن آمن ایم سن رب العالمین سن توحید تم تارن ایم اس فکر کی رب العالمین کی بہت چیزے نادر آیا رب العالمین چیزے پیاران فرماؤں چی فائی لتا تھا بہت چو گسا یا ایوہ انسان ماغر رہا کبھی رب دے کرو کہیں ایم اس عزت ہوئی اس رب اس نشکو چو گسا یہ سے عزت دی یہ سے عزت کری آتا عزت و افتخار بلند کر چون تم آئی سب روزان مگر سب بوجھ تاکن گئی میں کم آسکت آگا یہ من متعلق رب العالمین یہ میں سمجھ ہم تو مہ جہاں نمس یہ ترنو چیز عمومی طور پر بچھو پہ یہ میں ترنو چیز سے تم اگر میں کس انسان اس مزدیل ارچ کان آسکی امسن خبر چھو والیہ زیادہ مشکل علم حاصل کرنا سا واریا زیادہ مشکل گسان علم حاصل کرنا نشنا سال سال علم حاصل کرنا الا یہ مس اللہ تعالی سے توفیق چاہ سا نچ اون دی طور اس دنیا اس مس دنیا نظام مطابق یہ وچا کہ یہ مس انسان اس مس دل کان اور اچ حاصل نہ کہیں یہ شو علم نش محروم روزا جس پر اللہ رب العالمین سورہ نمبر شروع اس مس سورۃ النحل اس مس آیت نمبر 68 اللہ رب العالمین شکر بایا والله اخرجكم من بطون امهاتكم تو یہ کہنو میں پانے و مراجع ہوئے دو یہ رومز او تو اس یہ حالت اس مز لا تعلمون شیئا تو اس نے کی ہی انتظانا وجہ على لکم السمع والابصار والافئدہ گو اتن چاہ سرار سمج کہ اللہ رب العالمین جو فرماوان مدد ہوتے کان مدد ہوتے ارش مدد ہوتے دل لعلکم تشکرون تاکہ تو بلو مین شکر گزار شکر گزار کار پر حق انسان انسان میں سمجھ تا رب العالمین اور رب العالمین کے انسان تا انسان سمجھ اللہ رب العالمین رو کہ من دی پین ترن ہوئی چیز دل تی کان تی ارش اور یہ من ترن ہوئی چیز استعمال جو صحیح طریقہ سمجھ کا مسلمان چھنکن تی بنکن تی ضرورت کہ یہ میسن بیدار ومن انسان ہن کیا لاسکس کیا نیچور ہن کہ یہ کیسے جہنم مطابق مطابق تھمیت اللہ تعالیٰ یہ کیسے تا مصدق تھمیت اللہ تعالیٰ فانو قلائی کا کل انعام بل ہم عدل یہ ساتھ میں من ترنوی چیز دی مگر یہ ترنوی چیز کے لیے وہ صحیح استعمال کی یہ من متعلق ہوں رب العالمین یہ چھ چوپائی بلکہ چوپائی ہم خود پہ بات چوپائی ہم خود پہ بات اچھی مگر اللہ رب العالمین نے اے لوگ سبب کیا چھو فم اولائے کا بدل غافر ہوں یہ انسان یہ من چھو کبھی کی یہ تہ ہے کہ پام پام جنت اس مستحق بن رہے یہ تہ ہے کہ پام پام اللہ تعالی سن پام پام سے اللہ تعالی سن قرب حاصل کرے اللہ تعالی سن نزدیک ہے مگر ان لوگ چھ غفلت اس اللہ تعالی دی اس ان غفلت نشوائے توفیق ما فرمایا